अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मंसूर अहमद कुरैशी और आप देख रहे हैं मेरा नया व्लॉग। तो जनाब, मार्केट में नित नई खबरें फैलाई जा रही हैं, आवाम को कंफ्यूज किया जा रहा है और कोई इलेक्शन के हवाले से एक तारीख देता है और कोई अगले साल की तारीख देता है, कोई 2 महीने का बताता है, कोई 3 महीने का बताता है कि इसी साल 3 महीने बाद इलेक्शन हो जाएंगे। अब एक नई खबर फैलाई जा रही है और इसी वजह से जो अवाम है वो परेशान है, कंफ्यूज हैं कि जो हुकूमत है और जो फ़ौज है उसके दरमियान जो है कुछ ना कुछ गड़बड़ हो गई है और जो गड़बड़ हुई है वो इलेक्शन की तारीख के हवाले से है। और बड़े बड़े जो मुल्क के नामवर सहाफ़ी हैं वो भी ये ख़बरें फैलाने में मसरूफ़ हैं कि फ़ौज और हुकूमत के दरमियान ठन गई है। हुकूमत जो है वो चाहती है, वो बज़िद है कि जो इलेक्शन है वो 3 महीने बाद हो जाएं अपनी मुकर्रर मुद्दत पे, और जो इस्टेब्लिशमेंट है वो इस साल इलेक्शन नहीं चाहती, वो अगले साल इलेक्शन चाहती है। और जो हुकूमत है वो अब ये बात नहीं मान रही। मैं आपको शुरू से बताता आया हूँ कि जो इलेक्शन है मुल्क में वो अगले साल ही होंगे और वो मार्च 2024 में हो सकते हैं। और ये जो इस टाइम कल से ख़बरें फैलाई जा रही हैं फ़ौज और हुकूमत के दरमियान जो मसाइल हैं उनके हवाले से, ये महज अफवाहें हैं और बस ये मार्केट को एक चेक करने का एक तरीका है कि देखते हैं ये वाली ख़बर फैला के कि ये कैसा रिज़ल्ट आता है, इसका कैसा अवाम रिस्पांस देते हैं। और इसके अलावा इसका और कोई मकसद नहीं है। और ये जो सियासतदान होते हैं इनके ही कुछ करीबी लोग होते हैं जो इस तरह की न्यूज़ मार्केट में फैलाते हैं। अब आपको मैं ये बताता हूँ कि ये ख़बरें जो हैं ये क्यों ठीक नहीं हैं। देखें, मैंने आपको ये बात भी बताई थी और सबसे पहले आपको मैंने ये बताई थी कि जो असम्बलीज़ हैं वो अपनी मुकर्रर मुद्दत पूरी नहीं करेंगी और वो 13 अगस्त से पहले डिज़ोल्व कर दी जाएंगी। और फिर ऐसा ही हुआ, ख़बरें आने लगीं कि जो असम्बलीज़ हैं वो 13 अगस्त से पहले डिज़ोल्व होंगी और जो पीपल्स पार्टी है उसने 8 तारीख का कहा, जो तजवीज़ दी वो 8 अगस्त की थी। और फिर उसके बाद शहबाज शरीफ साहब पहले 13 अगस्त पे कहते रहे कि जो असम्बलीज़ की मुद्दत है वो 13 अगस्त है और हम अपने वक्त पे घर चले जाएंगे। और फिर जो शहबाज शरीफ साहब हैं, जो वज़ीर आज़म साहब हैं, उन्होंने भी अब ये अंदिया दे दिया है, ऐलान कर दिया है कि असम्बलीज़ जो हैं वो मुकर्रर वक्त से पहले तहलील कर दी जाएंगी। अगर हुकूमत को इतनी ही जल्दी है कि 3 महीने में जो आईनी तरीका है 90 दिनों का उसमें इलेक्शन हो जाएं, और जो कुछ सहाफ़ी हजरात हैं वो कह रहे हैं कि हुकूमत चाहती है कि जल्द अज जल्द इलेक्शन हो जाए, तो फिर हुकूमत को असम्बलीज़ डिज़ोल्व करने की ज़रूरत क्यों है? अगर मुकर्रर मुद्दत पे हुकूमत घर जाती है, 13 अगस्त को हुकूमत घर चली जाती है तो 60 दिन है ना, तो 60 दिन तो बल्कि बेहतर है, वो 60 दिनों में इलेक्शन करवा सकते हैं आईनी तरीके से। तो फिर ये असम्बलीज़ डिज़ोल्व करने का क्या मकसद हो सकता है? अगर असम्बलीज़ डिज़ोल्व होती हैं तो आपको पता है आईनी तरीके से 90 दिन मिलेंगे इनको, केयर टेकर जो सेटअप आएगा। अगर ये 8, 9, 10 अगस्त में से, चलें 11 अगस्त में से किसी भी तारीख पे असम्बली डिज़ोल्व करते हैं तो केयर टेकर सेटअप को 90 दिन मिलेंगे। तो इनके लिए वो 90 दिन बेहतर हैं या 60 दिन बेहतर हैं? अगर ये जल्दी में है तो 60 दिन बेहतर है ना इनके लिए। तो फिर ये 90 दिन का इंतखाब क्यों कर रहे हैं? एक बात तो यहाँ पे मामला जो है वो गड़बड़ हो जाता है। ये इसी वजह से 90 दिन का इंतखाब कर रहे हैं केयर टेकर सेटअप के लिए, ताकि इस केयर टेकर सेटअप को आगे तक खींचा जा सके। अब अगर अगस्त में ये सेटअप जा रहा है हुकूमत का तो फिर 3 महीने हैं आगे, सितंबर, अक्टूबर और नवंबर आ जाएगा। उसके बाद से इस तरह खींच के ये फरवरी, मार्च 2024 तक मामले को ले जाएंगे। अब इमरान खान साहब का जो मामला है वो भी हल नहीं हुआ, तो ये इन हालात में कैसे इतनी जल्दी इलेक्शन करवा सकते हैं? फिर उसके बाद एक बड़ा मसला जो है वो IMF का है, जो ये कह रहे हैं कि हमने इकॉनमी को ठीक कर दिया। वो ठीक है, इस हुकूमत का जो इकॉनमी का मसला था और जो IMF से मसाइल थे
وہ وزیر اعظم میاں محمد شہباز شریف صاحب نے اپنا اثر و رسوخ استعمال کر کے اپنے طریقہ کار سے اپنی محنت سے IMF کا جو پلان تھا اس کو منظور کروا لیا۔ اب دوسرا جو راؤنڈ ہوگا IMF کے ساتھ پاکستان کا وہ نومبر میں ہوگا، اور IMF یہ کہہ چکا ہے جو حکومت میں سیٹ اپ ہوگا پاکستان میں وہ کیئر ٹیکر سیٹ اپ ہوگا، تو IMF کی جو بات چیت ہوگی وہ پاکستان میں نومبر میں کیئر ٹیکر سیٹ اپ سے ہوگی۔ تو پھر نومبر میں یہ الیکشن کیسے ہو سکتے ہیں؟ الیکشن تو پھر نومبر میں نہیں ہو رہے نا، پھر نومبر میں جو IMF سے بات چیت کرے گا وہ کیئر ٹیکر سیٹ اپ ہوگا۔ تو اس کا مطلب یہی ہے کہ کیئر ٹیکر سیٹ اپ سے IMF کا معاملہ چلے گا، جو دوسرا جائزہ ہوگا معاہدے کا، اور جو ان کو اماؤنٹ ملنی ہے 1 ارب اور 80 کروڑ ڈالر کی، اور تیسرا جو جائزہ ہے وہ فروری 2024 میں ہونا ہے، جو کہ نئی حکومت کے ساتھ ہونا ہے۔ تو وہ بھی الیکشن ہو جائیں گے فروری اور مارچ کے بیچ میں، تو نئی حکومت آ جائے گی اس وقت تک، اور IMF سے نئی حکومت جو ہے وہ تیسرے جائزے کے لیے بات چیت کر لے گی اور معاملات جو ہیں وہ حل ہو جائیں گے۔ تو پھر کیسے حکومت اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان پھٹا ہوا ہے؟ کوئی حکومت اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان پھٹا نہیں ہوا ہے، اور جو میاں نواز شریف صاحب کا مسئلہ ہے وہ بھی ابھی اڑا ہوا ہے۔ اب مسلم لیگ نون میں بھی دھڑے ہیں جو اپنے اپنے لیڈرز کو پسند کرتے ہوئے ان کی حمایت میں، ان کی خوشنودی کے لیے بیانات دے رہے ہیں۔ جیسے شہباز شریف صاحب کے ایک قریبی ہیں رانا تنویر صاحب، وہ یہ کہتے ہیں کہ جو اسٹیبلشمنٹ ہے ان کو شہباز شریف صاحب بہت پسند ہیں، اور وہ یہ چاہتے ہیں کہ آئندہ جو ملک کے وزیر اعظم ہوں وہ بھی میاں محمد شہباز شریف صاحب ہوں۔ تو دوسری طرف جو میاں نواز شریف صاحب کے قریبی لوگ ہیں، جن میں مصدق ملک صاحب ہیں اور جو کچھ دیگر ہیں، وہ سمجھتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ کے زیادہ قریب جو ہیں وہ میاں نواز شریف صاحب ہیں۔ تو یہ سلسلہ اسی طریقے سے چل رہا ہے، اور معاملات جو ہیں ابھی کچھ حل ہو چکے ہیں اور کچھ حل ہونے ہیں۔ اب جو پرائم منسٹر کا معاملہ ہے اس پہ بھی ایک میں سن رہا تھا بڑے صحافی کو، وہ یہ کہہ رہے تھے کہ جو نگران وزیر اعظم کا معاملہ ہے وہ ابھی حل نہیں ہوا اور حکومت کے لیے بڑی مشکلات پیدا ہو گئی ہیں۔ تو جناب کوئی مشکلات پیدا نہیں ہوئی، 2035 کا پلان ہے پورا، یہ جس طرح سے عمران خان صاحب کو لایا گیا تھا اسی طرح اب یہ پلان ہے 2035 کا، اور نگران وزیر اعظم کا کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ اور نگران وزیر اعظم کا جو معاملہ ہے وہ انہوں نے بڑی خوش اسلوبی سے طے کر لیا ہے، حل کر لیا ہے، اور اسٹیبلشمنٹ پیپلز پارٹی، مسلم لیگ نون، JUIF، ANP اور جو دیگر پارٹیز ہیں وہ سب ایک پیج پہ ہیں۔ اور جو نگران وزیر اعظم صاحب کے حوالے سے ایک خبر اڑائی جا رہی ہے کہ جو آئندہ نگران وزیر اعظم ہو سکتے ہیں وہ مسلم لیگ نون کسی ریٹائرڈ جج کا سوچ رہی ہے کہ کسی ریٹائرڈ جج کو نگران وزیر اعظم بنا دیا جائے۔ تو ایسی بھی کوئی خبر نہیں ہے، جو ججز نے مسلم لیگ نون کا حال کیا ہے تو مسلم لیگ نون یہ کبھی نہیں چاہے گی کہ آئندہ نگران وزیر اعظم نگران جج ہو۔ اور کہا جا رہا ہے کہ جو نگران وزیر اعظم ہو سکتے ہیں وہ کوئی اکانومسٹ بھی ہو سکتے ہیں، تو اس کے لیے بڑا نام جو ہے وہ زیادہ لیا جا رہا ہے اور بڑا گرم ہے مارکیٹ میں، وہ ہے حفیظ شیخ صاحب کا۔ اور میری رائے میں حفیظ شیخ صاحب نئے نگران وزیر اعظم نہیں ہو سکتے، لیکن ان کے نام سے ملتا جلتا ایک اور نام ہو سکتا ہے، اور وہ ہے حفیظ پاشا صاحب کا، اور جو عائشہ غوث بخش پاشا صاحبہ ہیں ان کے وہ ہسبینڈ ہیں، اور مسلم لیگ نون کے عائشہ غوث بخش پاشا صاحبہ بہت قریب ہیں۔ آپ کو پتہ ہی ہے کہ وہ وزارت خزانہ میں ہیں، وزیر مملکت بھی ہیں وہ۔ تو جو حفیظ پاشا صاحب ہیں وہ نگران وزیر اعظم ہو سکتے ہیں اگر اکانومسٹ کو PM بنانے کی بات ہوتی ہے، ورنہ پھر نجم سیٹھی بھی ہیں اور محسن نقوی صاحب بھی ہیں۔ لیکن باقی یہ جو ادھر علی بے پہ نام لیے جا رہے ہیں، چاہے وہ گوہر اجاز صاحب کا ہے، ان کے حوالے سے بھی کہا جا رہا ہے، اور
جو ریٹائرڈ ججز ہیں ان کے حوالے سے بھی کہا جا رہا ہے، تو میرا نہیں خیال کہ کوئی ججز میں سے یا کوئی بزنس مین پی ایم ہوگا۔ یہ حکومت اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان جو لڑائی کا کہا جا رہا ہے اور جو خبر دی جا رہی ہے کہ حکومت اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان کچھ مسائل پیدا ہو گئے ہیں اور کیمسٹری جو ہے وہ گڑبڑ ہو گئی ہے، تو حکومت یہ افورڈ نہیں کر سکتی کہ اسٹیبلشمنٹ سے وہ کوئی پھڈا کرے۔ اور خصوصاً جو ہمارے وزیر اعظم شہباز شریف صاحب ہیں، کیا آپ کو یہ لگتا ہے کہ وہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ خصوصاً ان حالات میں، مشکل حالات میں، کیا ان حالات میں جب الیکشن قریب ہیں وہ کوئی پھڈا کر سکتے ہیں، کوئی لڑائی مول لے سکتے ہیں؟ میرا تو نہیں خیال کہ ایسا کچھ وہ کر سکتے ہیں، اور یہ جانتے ہوئے بھی کہ جو عمران خان صاحب ہیں وہ حکومت ان کو اس طریقے سے ہینڈل نہیں کر پائی جب تک کہ اسٹیبلشمنٹ بیچ میں نہیں آ گئی۔ تو جب اسٹیبلشمنٹ آئی ہے تو پھر عمران خان صاحب جو ہیں وہ پس پردہ چلے گئے ہیں، ورنہ حکومت عمران خان صاحب کو اکیلے ہینڈل نہیں کر پا رہی تھی۔ اور میں نے جیسا کہ آپ کو بتایا کہ 2035 کا یہ منصوبہ ہے، تو وہ اس کو اسی طریقے سے لے کے چلیں گے، اور کوشش ہوگی چاہے وہ وزیر اعظم شہباز شریف صاحب ہیں ان کی، آصف علی زرداری صاحب کی، اور جو دیگر پارٹیز ہیں ان کی، کیونکہ بہت عرصے کے بعد جو اسٹیبلشمنٹ ہے اور جو یہ تمام سیاسی جماعتیں ہیں سوائے پی ٹی آئی کے ایک پیج پر ہیں اور ایک جیسی ہم آہنگی ہے ان میں، تو یہ نہیں چاہیں گے کہ یہ ایک دوسرے سے علیحدہ ہو جائیں اور جو عمران خان ہے وہ ان کے لیے مسائل کا باعث بنے۔ تو پھر جو وزیر اعظم صاحب ہیں یا زرداری صاحب ہیں یا دیگر پارٹیز ہیں، ان کے حوالے سے، ان سیاستدانوں کے حوالے سے جو اس پارٹی میں شامل ہیں، ان کے یہ کچھ قریبی لوگ ہیں جو یہ خبریں مارکیٹ میں پھیلا رہے ہیں، یہ تاثر دینے کی کوشش کر رہے ہیں کہ جو حکومت ہے، اور چاہے وہ نون لیگ ہے یا پیپلز پارٹی ہے، وہ اس بات پہ متفق ہیں کہ جو الیکشن ہیں وہ وقت پر ہو جائیں، آئینی طریقے سے ہو جائیں، اور جو سیاستدان ہیں وہ تو آئینی طریقے سے ہی چلنا چاہتے ہیں، اور آئین کی پاسداری کرتے ہوئے 90 دنوں میں ہم ہر صورت الیکشن کروا دیں گے۔ اور اس کے ساتھ ہی پھر جو رانا ثناءاللہ صاحب ہیں انہوں نے بھی ایک بیان دے دیا، جس سے جو پی ٹی آئی کے قریبی لوگ تھے وہ اپنے جو بغلے ہیں وہ بجانے لگے، لیکن مسئلہ وہیں کا وہیں ہے، اور الیکشن جو ہیں وہ ابھی ہوتے ہوئے دکھائی نہیں دیتے۔ اور جو انہوں نے بیان دیا ہے رانا ثناءاللہ صاحب نے، ایک بڑا بیان سمجھا جا رہا ہے کہ جو ڈیجیٹل مردم شماری ہوئی ہے کچھ عرصہ پہلے یا یہ چند ایک مہینہ پہلے، تو اس کا نوٹیفیکیشن نہیں کیا جائے گا اور پرانی مردم شماری کے تحت الیکشن ہوں گے۔ اب اگر جو ڈیجیٹل مردم شماری ہے اس کا نوٹیفیکیشن یہ حکومت کر دیتی، تو پھر آئینی طریقے سے جو الیکشن کمیشن ہے اس پر یہ ذمہ داری بن جانی تھی کہ نئی حلقہ بندیاں کی جائیں، اور پھر نئی حلقہ بندیوں کے تحت الیکشن کروائے جائیں، اور حلقہ بندیاں کے لیے الیکشن کمیشن کو 6 مہینے درکار ہونے تھے۔ تو اب رانا ثناءاللہ صاحب نے تو یہ قصہ ختم کر دیا ہے، لوگوں کو کلیئر کر دیا ہے کہ مردم شماری جو نئی ہوئی تھی اس کا نوٹیفیکیشن نہیں ہونے جا رہا۔ تو پھر اور کیا ہو سکتا ہے؟ پھر یہ ہو سکتا ہے کہ آگے چل کے کوئی جو اکانومی کے حوالے سے ہے وہ ایمرجنسی بھی لگ سکتی ہے، کچھ بھی کر سکتے ہیں۔ حکومت کے پاس کرنے کو بہت کچھ ہوتا ہے، اسٹیٹ کے پاس کرنے کو بہت سارے اختیارات ہوتے ہیں جو وہ کر سکتے ہیں، اور وہ آئینی طریقے سے کوئی نہ کوئی طریقہ اختیار کر سکتے ہیں، اور یہ معاملہ انہوں نے طے کیا ہوا ہے، اور یہ صرف دکھانے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ الیکشن جو ہیں وہ یہ 3 مہینے میں ہو جائیں گے، مطلب 90 دنوں میں ہو جائیں گے جب یہ حکومت جائے گی۔ لیکن یہ بات نظر آ رہی ہے کہ جو الیکشن ہے وہ اگلے سال ہی ہوں گے۔ ابھی دیکھیں فوج جو ہے وہ بھی کچھ نہ کچھ
پھنسی ہوئی ہے، جو افغانستان کے ساتھ معاملات چل رہے ہیں اور جو دہشت گردی ہوئی ہے ابھی بلوچستان میں، اور جس طریقے سے جو ٹی ٹی پی کے لوگ ہیں وہ اپنی ایک 1.5 اینٹ کی مسجد بنا کر بیٹھے ہوئے ہیں، اور وہ جو ٹارگیٹڈ دہشت گردی کے حوالے سے واقعات ہیں وہ کر رہے ہیں، تو ان کو نمٹنا بہت ضروری ہے۔ اور اسی حوالے سے جو ہمارے آرمی چیف ہیں جنرل عاصم منیر صاحب، وہ اس پر خصوصی توجہ دے رہے ہیں۔ ایک طرف وہ اکانومی کو توجہ دے رہے ہیں، اور ایک طرف وہ دہشت گردی کے حوالے سے جو واقعات ہو رہے ہیں ان کو بھی کنٹرول کرنے کے لیے اپنا اہم کردار ادا کر رہے ہیں۔ اور اب وہ آج کل ایران میں ہیں، اور انہوں نے ایرانی صدر سے بھی ملاقات کی ہے، اور ایرانی جو چیف ہیں ان سے بھی ملاقات کی ہے، اور انٹیلیجنس شیئرنگ کے حوالے سے بھی معاملات جو ہیں ان کے طے ہو گئے ہیں، تاکہ بارڈر ایریاز سے دہشت گردی کے جو واقعات ہو رہے ہیں ان کو قابو کیا جا سکے۔ تو ایک طرف جو فوج ہے وہ ان خطرات سے نمٹنے میں مصروف ہے، اور دوسری طرف جو اکانومی کے معاملات ہیں وہ جب تک ٹھیک نہیں ہوتے، اسٹیبلشمنٹ چاہتی ہے کہ ملک میں الیکشن نہیں ہو، اور اس سے زیادہ جو سیاستدان ہیں وہ بھی یہی چاہتے ہیں کہ الیکشن جو ہیں وہ ان 3 مہینوں میں نہیں ہوں، کیونکہ ابھی معاملات جو ہیں وہ اتنے سیدھے نہیں ہیں۔ دیکھیں آپ کے جو صدر صاحب ہیں وہ بھی ابھی بیٹھے ہوئے ہیں جو پی ٹی آئی کے ہیں، اس کے بعد جو چیف جسٹس ہیں عمر عطا بندیال صاحب وہ بھی بیٹھے ہوئے ہیں، وہ بھی 16 ستمبر کو جائیں گے، اور پھر جو عمران خان صاحب ہیں ان کا بھی ابھی فیصلہ نہیں ہوا، اور جو میاں نواز شریف صاحب ہیں جن کے حوالے سے چائنا کہہ رہا ہے، قطر کہہ رہا ہے، اور جو یو اے ای ہے وہ بھی کہہ رہا ہے کہ میاں نواز شریف صاحب کو پاکستان لایا جائے، کیونکہ چائنا جو ہے وہ یہ سمجھتا ہے کہ میاں نواز شریف صاحب کو پاکستان لا کر ہی سی پیک کو مزید مضبوط کیا جا سکتا ہے، پاکستان بھی اس سے فائدہ اٹھا سکتا ہے، اور چائنا کو تو فائدہ ہونا ہی ہونا ہے۔ تو پھر اسی وجہ سے میاں نواز شریف صاحب کے حوالے سے جو تیاریاں ہیں وہ ہو رہی ہیں، لیکن جو ان کے کیسز ہیں وہ ان کو حل کرنے میں کچھ دیر ہے، کیونکہ بندیال صاحب کو حکومت چاہتی ہے کہ وہ آرام سے باعزت طریقے سے گھر چلے جائیں، لیکن بندیال صاحب جو ہیں وہ عمران خان صاحب کے لیے ریسکیو کریں گے، اور وہ جاتے جاتے عمران خان صاحب کے لیے کچھ ان کے فائدے کے فیصلے دے کر جائیں گے، جن میں جو یہ معاملہ ہے ملٹری کورٹس میں سویلینس کے ٹرائل کا، اور جو پریکٹس اینڈ پروسیجر بل کا جو کیس لگا ہوا ہے اس کی بھی بات کر لیں، کہ اس کے حوالے سے میرا خیال یہ ہے کہ جو چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب ہیں وہ اس معاملے کو لٹکائے رکھیں گے، اور جو یہ پریکٹس اینڈ پروسیجر بل کا معاملہ ہے وہ نئے چیف جسٹس پر چھوڑ دیں گے، جو ہمارے چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب مستقبل میں ہوں گے۔ باقی یہ جو حکومت ہے یہ عمران خان صاحب کا کچھ نہیں کرے گی، اور سارا جو معاملہ ہے وہ اسٹیبلشمنٹ پہ چھوڑ دے گی، اور چھوڑ دیا ہے، اور باقی جو معاملہ ہے وہ کیئر ٹیکر سیٹ اپ پہ یہ چھوڑ دے گی۔ اور کیئر ٹیکر سیٹ اپ جو ہوگا میں نے آپ کو بتایا تھا وہ اچھا خاصا تگڑا ہوگا، اور یہ بھی ڈیسائیڈ ہو چکا ہے کہ چاہے وہ مسلم لیگ نون ہو یا پیپلز پارٹی ہو یا JUIF ہو، سب کو کیئر ٹیکر سیٹ اپ میں شیئر ملے گا، ان کے اپنے اپنے منسٹرز ہوں گے، اور اوپر جو ہے کھاتوں میں گیمز جو ہیں وہ ٹھیک سیٹ ہو رہی ہیں، کہ جو وزیر اعظم صاحب ہیں انہوں نے ڈاکٹر توقیر شاہ صاحب کو لگانے کا ارادہ کیا ہے، اور وہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ وہ بیوروکریسی کو ٹھیک رکھنے میں بڑا اہم کردار ادا کریں گے جب یہ حکومت میں نہیں ہوں گے۔ تو پھر یہ جو معاملات ہیں حکومت کے، موجودہ حکومت کے، یہ اب جب الیکشن ہوں گے تو نظر آ رہا ہے کہ مسلم لیگ نون ہی فیڈرل میں اپنی حکومت بنائے گی، اور پنجاب میں بھی اپنی حکومت بنائے گی۔ اور عمران خان صاحب کا جو معاملہ ہے ان کے ٹرائلز کا، ان کی گرفتاری کا، ان کی نااہلی کا، تو وہ سب معاملات جو ہیں وہ کیئر ٹیکر سیٹ اپ ہی ہینڈل کرے گی۔ عمران خان صاحب کی اگر گرفتاری کرنی ہے تو وہ کیئر ٹیکر سیٹ اپ میں ہی ہوگا، اور اگر عمران خان صاحب کی نااہلی ہونی ہے تو وہ بھی کیئر ٹیکر سیٹ اپ میں ہی انجام پائے گی۔ اور اب ہم بات کر لیتے ہیں
जो साबिक वज़ीर आला KP के हैं परवेज़ खटक साहब, उनके हवाले से कि उनकी आजकल क्या मसरूफियात हैं, क्या सियासी जो उनकी एक्टिविटीज़ हैं, उस हवाले से कहा जा रहा है कि जो परवेज़ खटक साहब हैं वो अपनी सियासी पार्टी बनाने जा रहे हैं, जिसका मैंने आपसे ज़िक्र भी किया था। जबकि दूसरी तरफ ये कहा जा रहा है कि वो मुस्लिम लीग नून के साथ भी जा सकते हैं। और मेरा ये ख्याल है कि जो परवेज़ खटक साहब हैं वो मुस्लिम लीग नून के साथ शायद नहीं जाएंगे, वो ज़रा खुद आज़ाद रहना पसंद करेंगे, अपनी एक सियासी पार्टी बना लेंगे, क्योंकि परवेज़ खटक साहब का जो धड़ा है, उनकी जो सियासी रूट्स हैं KPK में वो खासी मजबूत हैं। और एक बात आपको बताऊं कि जब परवेज़ खटक साहब CM KPK बने थे माजी में, तो वो अपने बलबूते पर भी किसी हद तक बने थे। ये नहीं था कि उनको इस्टेब्लिशमेंट की सपोर्ट थी, इस्टेब्लिशमेंट की भी उनको सपोर्ट थी, लेकिन उनका अपना भी अमल दखल था। और अभी KPK में जो परवेज़ खटक साहब हैं उनके साथ 50 से 60 लोग ऐसे हैं जो आगे इलेक्शन में उनके लिए बड़ा अहम किरदार अदा कर सकते हैं और अच्छी खासी सीट्स ले सकते हैं। परवेज़ खटक साहब का अगर पॉलिटिकल कैरियर देखा जाए तो परवेज़ खटक साहब का बहुत अरसा जो है वो पीपल्स पार्टी में गुजरा है। और इनके जो करीबी रिलेटिव हैं नसरुल्लाह खटक साहब, वो साबिक CM KPK भी रहे हैं। उसके बाद जो परवेज़ खटक साहब हैं वो नौशहरा के ज़िलाई नाज़िम भी रहे हैं। फिर परवेज़ खटक साहब पीपल्स पार्टी शेरपाव ग्रुप के सूबाई सदर भी रहे हैं। और उसके बाद फिर परवेज़ खटक साहब PTI में शामिल हुए हैं। तो मेरा ख्याल है कि परवेज़ खटक साहब अपनी पार्टी बनाने में ज़्यादा अपने आप को कंफर्टेबल महसूस करेंगे। और उनकी जो पार्टी है उस हवाले से भी नाम सामने आ रहा है, और वो नाम है पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ पार्लियामेंटेरियन। और जो मुस्लिम लीग नून है उनके साथ भी उनके मामलात जो हैं वो चल रहे हैं। तो KPK में मुस्लिम लीग नून का इतना ज़्यादा किरदार नहीं है, चाहे वो पीपल्स पार्टी है। तो जो मौलाना साहब हैं, मौलाना फजलुर रहमान साहब, उनको बड़ा मसला हो सकता है अगर परवेज़ खटक साहब को मुस्लिम लीग नून अपनी पार्टी में ले लेती है। फिर मौलाना साहब के लिए अच्छी खासी गड़बड़ हो जाएगी। अब ये देखना है कि ये किस तरह से पावर शेयरिंग होती है अगर परवेज़ खटक साहब नून लीग के साथ जाते हैं। और अगर नून लीग के साथ जाते हैं तो क्या मौलाना फजलुर रहमान साहब परवेज़ खटक साहब को नून लीग में एक्सेप्ट करते हैं? बाकी पीपल्स पार्टी को खटक साहब की पार्टी बनाने पे या खटक साहब के मुस्लिम लीग नून में शामिल होने पे कोई इतराज़ नहीं है। अब एक और अहम खबर है कि जो IMF है वो पाकिस्तान से मुआहदा हो जाने के बाद और 1 अरब 20 करोड़ डॉलर जारी कर देने के बाद अब दूसरे जायज़े के लिए पाकिस्तान से डिमांड्स कर रहा है। और उन्होंने कहा है कि पाकिस्तान जो है वो दूसरे जायज़े के लिए अपनी तैयारी शुरू कर दे। अब ये ख़बर जो है ये आम आवाम से ताल्लुक़ रखती है, क्योंकि अगर ये मामला इम्प्लीमेंट हो जाता है तो फिर इसका बराह रास्त असर आवाम पर भी पड़ेगा। और वो मामला कुछ ये है कि IMF ये चाहता है कि अब पाकिस्तान दूसरे जायज़े के लिए, जो कि नवंबर में होना है, और पाकिस्तान को जो है वो दूसरी किस्त मिलनी है IMF से, तो उसके लिए पाकिस्तान जो रियल एस्टेट सेक्टर है और जो ज़रई शोबा है उसके हवाले से इन सेक्टर्स पर नए टैक्सेस लगाने का प्लान बनाए। क्योंकि IMF ये समझता है कि अगर पाकिस्तान में ये जो 2 अहम सेक्टर्स हैं इन पर टैक्सेस लगाए जाते हैं तो इससे पाकिस्तान को अच्छे खासे महसूलात हासिल हो सकते हैं। तो इसी वजह से जो FBR है उसने इस मामले पर अपना प्लान बनाना शुरू कर दिया है। और अगर ये प्लान IMF मंजूर कर लेता है तो फिर एक नया मिनी बजट आएगा और जो नए टैक्सेस होंगे जो रियल एस्टेट सेक्टर और ज़रई शोबे पर होंगे, उस हवाले से जो फ़ैसला होगा वो इलेक्शन के नतीजे में आने वाली नई हुकूमत करेगी। और पाकिस्तान रियल एस्टेट सेक्टर्स और ज़रई शोबे पर
टैक्स लगाने के लिए आलमी बैंक से मावनत हासिल करेगा। अब एक और ख़बर, जो पीटीआई के जो सपोर्टर्स हैं और जो पीटीआई के हामी सहाफ़ी हैं, वो अपने पीटीआई के सपोर्टर्स को खुश करने में लगे हुए हैं कि इमरान खान साहब के हवाले से इस्टेब्लिशमेंट में बर्फ़ पिघली है और इमरान खान साहब जो हैं वो आइंदा इलेक्शन में खड़े हो सकेंगे और इंतखाब लड़ सकेंगे। तो इस हवाले से ऐसी कोई ख़बर नहीं है कि इमरान खान साहब को इलेक्शन में खड़े होने दिया जाएगा या उनके कैंडिडेट्स को इलेक्शन में खड़े होने दिया जाएगा। भाई बात यह है कि इमरान खान साहब के हवाले से अगर आप देखें, जो अब वो बेचारे एक तरफ अपने आप को बड़ा कौमी लीडर समझते थे और समझते हैं और वो हर रोज़ मीडिया की जीनत बनते थे, अब वो रोज़ाना अपना एक यूट्यूब पे वीलॉग करते हैं मेरी तरह। और उन्हें वीलॉग यूट्यूब पर इसीलिए करना पड़ रहा है, कौम से वो यूट्यूब पर खिताब इसीलिए करते हैं क्योंकि मीडिया पर इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ पाबंदी लगी हुई है और यहाँ पर इमरान खान साहब को टीवी पर दिखाने पर पाबंदी है। तो आप कैसे ये कह सकते हैं कि इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ जो बर्फ़ है वो पिघल चुकी है और इमरान खान साहब को आइंदा इलेक्शन में पार्टिसिपेशन का मौका भी मिलेगा। आपको एक बात बता दूं कि इमरान खान साहब को इलेक्शन में खड़े होने नहीं दिया जाएगा, इमरान खान साहब डिस्क्वालीफाई हो जाएंगे। मज़ीद ये कि ख़बर यह है कि इमरान खान साहब आइंदा जो इलेक्शन होगा उसमें नए चेहरों को सामने लाना चाहते हैं और उसी पर काम हो रहा है। लेकिन ख़बर ये है कि जो नए चेहरे भी होंगे, जो तो बहुत डाढ़े होंगे, जो इमरान खान साहब को ही अपना सब कुछ समझते होंगे और जो इनकलाबी सोच रखते होंगे, जब वो अपने पेपर जमा करवाएंगे इलेक्शन कमीशन में तो फिर उन्हें वो पेपर वापस लेने पड़ सकते हैं। बाकी कुछ बेचारे शरीफ मेरे जैसे भी होंगे जिनको कुछ नहीं कहा जाएगा, बाकी वो जीतें या हारें, मेरे जैसे तो हार ही सकते हैं, तो वो भी बेचारे हार जाएंगे। तो ये खबर कि इमरान खान साहब के हवाले से बर्फ़ पिघल गई है, ऐसा कुछ नहीं है। कोई उनको इलेक्शन में खड़े होने नहीं दिया जा रहा, बल्कि जो उनके कैंडिडेट्स होंगे उनको भी खड़े होने नहीं दिया जाएगा। और मज़ीद ये कि जो पीटीआई है इमरान खान साहब की, उनके लोगों को इंतखाबी निशान जो उनका बैट है वो भी लेने की इजाज़त नहीं होगी। तो जनाब अब तक के लिए इतना ही। अल्लाह ताला हम सब पर अपना रहम व करम फरमाए। मंसूर अहमद कुरैशी को इजाज़त दीजिए। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।